نعم، فلسطين.
وكربلاء وكربلاء أبا عبد الله الحسين الصدا بلقيا تا هل من ناسي ينسلنا هل من مهيسي يهيسنا اس اتراسا آج فلسطين ان كان بائن نے بھی اتراسا بلند کر رہا ہے میرے جوانو یہ اتراسا امام زمانہ کے پیش اتراسا ہے امام زمانہ آج کردے میں هل من ناسی ينسلنا هل من مهيسي يهيسنا یہ اتراسا امام زمانہ بھی اتراسا ہے میرے جوانو کا بھی اتراسا علي اكبر کا استغاثہ ہے شہزادہ قاسم کا استغاثہ ہے تو دونوں ہاتھوں اور پاؤں اٹھائیں گے وقت جدید کو بتانا چاہتا ہوں اے وقت جدید جو کرنا ہے کر لے سو بار کریں گے سو بار لڑیں گے ہم آواز ہم ان ظالموں کے خلاف ہر وقت خلاف آواز اقدام اٹھا کے بہیں گے تو دونوں اٹھائیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے میرے جوان یہ ہاتھ آج اسرائیل کے چہرے پہ تماچا ہے یہ ہاتھ آج امریکہ کے چہرے پہ تماچا ہے یا اقصا یا اقصا یا اقصا یا اقصا یا اقصا یا اقصا لبیک یا فلسطین لبیک یا فلسطین دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے لبیک یا فلسطین لبیک یا فلسطین میرے مولا حسین نے آخری وقت ایک صدا بلند کیا تھا ایک فرمان کیا تھا وہ یہ ہے ذلت کی زندگی سے عزت کے موت بہتر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے قوت حسین کے ساتھ جرأت حسین کے ساتھ سخاوت حسین کے ساتھ ہیہا من نزل اللہ اس کے بعد میں کسی نبی چلے گی کرے گا قیمت لڑائی حکم تیرا سلسلے مانی چلے گے تیرے بلائی حکم تیرا محمد جناب مولانا علی صابری کو دعوت کرتا ہوں اپنے ذریعے سے اللہ اچھا نواز دے محمد علی محمد مولانا صرف داخل فریاد خدمت نو حاضر سو فائد پیتن فلسطین ہے اللہ والے کا نمائی زمین سے ایشن مجھے خدمت میں پورا زیر اچھم سے جانا مولانا شریف صاحب آخر نارا جگہ کا من خوستان جگہ کا یا بعد ایک مقصد فلسطین تھونے جانا صرف دعایا وان دعا پر درگاہ خدا بندین ہوں اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اما يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء اما يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء
اما يجيب المصر اذا دعاك واكشف السوء اما يجيب المصر اذا دعاك واكشف السوء لجعلك انحرافا لكن تقدر تقرا هذا قليل شهد غير من قابل قبل وجهك يا الله اذا كنت تقدر تقرا على مسلم رز رز بلا وجهك يا الله اذا كنت تقدر تقرا على مسلم رز رز بلا وجهك يا الله اذا كنت تقدر تقرا على امريكا وسائل ارقام حماتون دعنا خطابا نكون معنا وسائل نبون وجهك يا الله اذا كنت تقدر تقرا على فلسطين وخان وادوان فلسطين يفاز بس يا الله اذا كنت تقدر تقرا على مقدس يفاز بس يا الله